وقام صلاحط و آتِ الزکا <الزكاة> یہ صلاح و زکا کا موضوع قرآن بار بار بیان کرتا ہے آپ دیکھیں صلاح و زکا کا جو ذکر ہے قرآن نے پہلے بھر کو بیان کرنے کے بعد اس نے مال کی بات کی ہے اور مال کے بعد اس نے قامت صلاح اور آت الزکا کا ذکر کیا ہے سلاد کو جس نے قائم کیا اور زکاء جس نے دی یہ ہمارا وہ موضوع ہے جس پر بار بار بات کی جائے جب بھی کم نظر آتی ہے کیونکہ سلاد کے ترجمہ نماز کر دیا جاتا ہے اور نماز کے بارے میں ہمیں بتا دیا جاتا ہے کہ نماز وہ عمل ہے جو مومن کی کنجی ہے ایمان کی کنجی ہے دین کی اماد ہے کہتے ہیں صلاة و عماد الدین صلاح دین کی بنیاد ہے یہ ساری روایات کے اندر ملتا ہے آپ کو صلاح ترجمہ ہمیشہ نماز کر کے اسے ایک رسم و رواج کی صورت میں لوگوں کے سامنے پیش کیا ہوا ہے آپ یہاں دیکھیں قرآن میں جگہ جگہ عمل کی بات کی جاتی ہے عمل ہے جو آپ کو انجام دینا ہے تو عمل آپ کا نتیجہ دے گا نماز کے بارے میں آپ دیکھیے کہ نماز کے اوپر اتنا زور دیا جاتا ہے کہ اللہ نے نماز قرآن کے اندر فرض کی ہے سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں کیا جائے گا بندہ ڈر جاتا ہے بولتا ٹھیک ہے بھائی سب سے پہلے جس کے بارے میں سوال کیا جا رہا ہے سب سے پہلے میں اس کو صحیح کروں اس کے اندر جتنے مسلک بنتے ہیں ان مسلک کی ان مسالے کی بنیاد کیا ہوتی ہے نماز کے درمیان میں فرق نماز کے درمیان میں فرق سب سے پہلے کیا جاتا ہے جتنے فرقے موجود ہیں اتنے ہی نماز کے طریقے موجود ہیں اور ہر شخص جس طریقے پہ نماز ادا کر رہا ہے اسے ہی ہنڈریڈ پرسنٹ صحیح تصور کرتا ہے اور مخالف جو مسلک ہے یا فرقہ ہے ہمیشہ اس کی نماز کو باطل قرار دینے کے لیے ساری کوشش کرنے کے لیے لگا ہوا ہوتا ہے کہ میں کسی طرح اس کی ادا کردہ نماز کو غلط ثابت کر دوں یعنی اس کا یہ ذہن میں یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ اگر میں نے اس کی ادا کردہ نماز کو باطل ثابت کر دیا کسی طریقے سے تو میں فتح یاب ہو چکا ہوں میں نے اس کے مسلک کو باطل ثابت کر دیا یعنی نماز کا اتنا زیادہ ہمارے ذہنوں میں ایک تصور رائج کیا ہوا ہے جبکہ نماز لفظ نہ تو عربی زبان کا لفظ ہے نہ ہی قرآن کے اندر نماز کے بارے میں کوئی ذکر بھی کیا گیا ہے آپ پڑھ لیجئے جہاں جہاں نماز کا ذکر کیا جاتا ہے کہ یہاں پر قرآن نے نماز فرض کیا ہے آپ دیکھیے وہاں پر نماز کا ذکر کس طرح کیا جا رہا ہے کہیں پر عقیم الصلا عات الکا راکعین کا ذکر آیا تو وہاں پر انہوں نے نماز کا ذکر کیا لیکن قرآن وہاں پر رکوع کو الگ سے بیان کر رہا ہوتا ہے جبکہ یہ رکوع کو نماز کا بنیادی جز قرار دیتے ہیں تو صلاح کا ترجمہ یہ کر دیتے ہیں کہ جس نے نماز قائم کی اس کو یہ بل میں شمار کرتے ہیں نماز قائم کرنے میں بنیادی چیز تو آپ کا رخ ہے قرآن نے تو اس آیت کی شروع میں ہی آپ کے رخ کو مشرق و مغرب کی طرف کرنے کی جڑی کار کے دی ہے اس کو تو قرآن بر کر آپ دے ہی نہیں رہا ہے تو کس بنیاد پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بر بھی ہے اور اقام صلی نماز ہے پورے قرآن کے اندر ہر عمل کا نتیجہ یہ بنیاد ہے جگہ جگہ بتاتا ہے قرآن تو اقوام و آت الزکا قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ شخص کے جس نے نماز کو قائم کیا یہ ترجمہ کیا جاتا ہے وآت آت کہا جاتا ہے جس نے زکاة کو ادا کیا اب آپ یہ دیکھیے کہ قرآن جب عمل کی بنیاد پر نتیجے کا وعدہ کرتا ہے ہر عمل کے بارے میں آپ کو یہ بتاتا ہے کہ نتیجہ آپ کو مل کر ہی رہنا ہے لیکن جتنے لوگ اس مذہبی رسم کو ادا کرنے والے ہیں آپ ان میں سے کسی بھی بڑے جو آپ کو پوری تگو دو کے ساتھ پوری جستجو کے ساتھ پوری محنت کے ساتھ یہ بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ بھائی تم یہ نماز ادا کرو اس کے اوپر ترغیبیں دلاتا ہے مساجد کے اندر محارب کے اندر یہ بیان کر رہا ہوتا ہے کہ دیکھو نماز کی ادائیگی فرض ہے نماز پڑھو گے تو ایسا ہوگا نماز کی ادائیگی میں آپ کو یہ فائدہ فائدے پنہا ہے آپ ان سے ایک مرتبہ یہ پوچھ لیجئے کہ اس ممبر پہ کھڑے ہو کر صرف یہ بتا دیجئے کہ نماز کا کوئی ایک انفرادی فائدہ ہو جس سے ہم کسی کو اس نماز کی طرف رغبت دلانے والے بن جائیں کوئی ایک انفرادی فائدہ بتا دیجئے جو نماز پڑھنے سے حاصل ہو رہا ہے اور میں نے تو اتفاع کہا تھا کہ نماز پڑھنے کا لفظ ہی غلط ہے ہم بار بار اس کو ادا کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم نے صحیح لفظ کی ادائیگی کیونکہ نماز پڑھنا نہیں ہوتا نماز کو ادا کرنا ہوتا ہے پڑھا تو قرآن جاتا ہے پڑھی تو کتاب جاتی ہے نماز تو ادا کرنے والی چیز ہے اس کو پڑھنے پہ لگا دیا کیونکہ ہمارے ہاں مذہب کی بنیادی پڑھنے پڑھانے پر قائم ہے عمل کے اوپر آدے کہاں ہیں پرفارم کرنے کی بات کریں گے ادا کرنے کی بات کریں گے تو عمل و ادائیگی کا ایک ذہن میں تصور بننا شروع ہو جائے گا ان کو پڑھنے کی طرف لگا دیا گیا ہے ادائیگی کا لفظ بھی استعمال نہیں کرتے تو آپ ان سے ذرا یہ کہیں پوچھ کے اس بات کی تسلی کر سکتے ہیں ان سے یہ پوچھ سکتے ہیں آپ کے ایک فائدہ بتا دیجئے جو نمازی کو انفرادی طور پر نماز کی ادائیگی سے حاصل ہو رہا ہے وہ آپ کو یہ بتاتا رہے گا کہ نماز کے اجتماعی فائدے ہیں لوگ ملتے ہیں اجتماع ہوتا ہے آپ اجتماع کے بعد چھوڑ دیجئے نماز تو اکیلے بھی آپ لوگ مانتے ہیں نا آپ نماز کا کوئی ایک فائدہ جو انفرادی طور پر حاصل ہو رہا ہے یہاں تک کہ وہ نماز ادا کرنے والے کو وہ سکون بھی حاصل نہیں ہو رہا ہے جس کا وہ متلاشی نظر آ رہا ہوتا ہے جس کی بنیاد میں سو کہا جاتا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب کہ اللہ کے ذکر کے ساتھ دل مطمئن ہوتے ہیں وہ آپ کو غیر مطمئن ہی نظر آ رہا ہوگا آپ اس سے پوچھ کے دیکھ لیجئے اس نمازی شخص سے کہ مجھے بتاؤ کہ کیا تمہاری نماز جو تم نے ادا کی ہے یہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے وہ آپ کو ہمیشہ مبہم جواب دے گا کہ اللہ کے فضل ہوگا تو قبول ہوگی مجھے معلوم نہیں ہے کہ اللہ میری نماز قبول کرے گا یا نہیں کرے گا یعنی اتنیا بھی اطمینان موجود نہیں ہے کہ جو عمل آپ نے کیا ہے اس کا نتیجہ آپ کو ملا ہے یا نہیں ملا ہے ایک فائدہ میں نے کہا نا آپ ان سے پوچھ لیجئے کہ ایک فائدہ مجھے بتا دیجئے جو فرد کی حیثیت رکھتا ہو انفرادی طور پر کسی کو حاصل ہوا ہو میں نے تو ایسے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ سارے جرائم کر رہے ہوتے ہیں پھر جا کے نماز کی ادائیگی کرتے ہیں اور پھر جا کے جرائم کرنا شروع کر دیتے ہیں وہ زمانوں سے ان کے ہمیشہ یہ ادا ہوتا ہے کہ یہ تو میرے خدا کے لیے ایک ڈیوٹی دی فرس تھا اس کو میں نے ادا کر دیا یہ میرا کام اور میرا دھندہ ہے دھندہ الگ ہے کام الگ ہے کاروبار الگ ہے اور نماز کا معاملہ الگ ہے آپ مجھے بتائیے کہ اللہ تو دعویٰ کر رہا ہے ان سوالات تنہا عن فحشائی والمنکر کی بات کر رہا ہے کہ سلاد تو وہ ہے جو فحاشی اور منکرات سے روکتی ہے تو یہ کون سی نماز ہے جو آپ کو فحاشی اور منکرات سے روک نہیں سکتی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس آیت کو صرف اور صرف تھیوریٹیکل سمجھا ہوا ہے کہ اس کی حیثیت صرف تھیوری کی حد تک ہے اس کا پریکٹیکل عملی میدان میں کوئی واسطہ نہیں ہے اگر اس کا عملی میدان میں کوئی واسطہ ہوتا تو آج ہمارے ہاں نماز ادا کرنے والے اپنے معاملات کے اندر بہترین سمجھے جاتے ہیں جبکہ وہ بدترین گمان کیے جاتے ہیں ایک عجبی خام خیالی میں اور عجبی ایک تکبر کے اندر اپنے آپ کو شمار کر رہے ہوتے ہیں کہ میں تو نمازی ہوں میں تو دین دار ہوں یہ تو دنیا دار ہے تو نماز بھی ادا نہیں کرتا پہلی بات یہ کی جاتی ہے یہ یہ تو نماز بھی ادا نہیں کرتا چاہے وہ معاملات کے اندر کتنا ہی بہترین انسان ہو اس کے بارے میں ہمیشہ یہ چیز داغ دی جاتی ہے کہ یہ تو نمازی ہی نہیں ہے ہمیشہ نماز ادا کرنے والا اپنے اندر ایک فخر اور تکبر والا تصور بنائے بیٹھا ہے ہم لوگ بھی جب نماز کے کی ادائیگی کی کرتے تھے تو ہمارے ذہن میں یہی چیز تھی کہ کم سے کم نماز تو ادا کر رہا ہوں اس سے تو اچھا ہوں یہ تو نماز بھی ادا نہیں کرتا ہے اتنے بڑے فرض سے کوتاہی کر رہا ہے انفرادی طور پر مجھے کیا حاصل ہوا تھا سوائے فخر کے سوائے ایک تکبر کے پتہ تو مجھے بھی نہیں تھا کہ میں نماز اللہ کر رہا ہوں اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو رہی ہے نہیں ہو رہی کیونکہ ہمیں تو بتا دیا گیا تھا کہ قبول ہونا نہ ہونا یہ اللہ کے فضل پہ اللہ کے ادارے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کی مرضی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ آپ کے عمل کو قبول کرے یا رد کر دے مذہب کے اندر ہمیشہ بنیادی چیز ہی ہوتی ہے کہ مذہبی شخص عمل کر رہا ہوتا ہے لیکن آس لگائے بیٹھا ہوتا ہے کہ شاید قبول ہو جائے آپ دیکھ لیجیے پورے مذاہب کا تمام مذاہب کا جائزہ لے لیجیے کہیں اتمنان حاصل نہیں ہو پا رہا نظر نہیں آ رہا اس کو اس چیز کا کہ یہ عمل میرا قبول ہو رہا ہے نہیں ہو رہا اس کو کیا پتا تو آپ کر کے دیکھ لیجئے تجربات پوچھ کے دیکھ لیجئے ان لوگوں سے جو آپ کو نماز کی طرف ترغیب دلانے کے لیے سر کوشش کر رہے ہیں ان سے کہیں کھڑے ہو جائیں ممبر پڑھو بتائیں نماز کا کوئی ایک فائدہ جو انفرادی طور پر حاصل ہو رہا ہو کچھ لوگوں کو میں نے یہاں تک بھی دیکھا کہتے ہیں نماز سے ایکسرسائز ہو جاتی ہے بہترین ایکسرسائز ہے روزہ رکھ لو آپ کی ڈائٹنگ ہو رہی بہترین ہے بہترین اگر آپ ڈائٹنگ کرنی روزہ رکھو نا آپ تو ایک مہینے کے روزہ رکھو دیکھو آپ کی ڈائٹنگ کسی بہترین ہوتی ہے یہ فائدہ ہے. ان سے آپ کسی کو رغبت دلائیں گے عمل کرنے کے لیے نماز پڑھو نماز سے پابندی وقت کی پابندی ہوتی ہے ارے بھائی وقت کی پابندی اگر کروانا ہی بنیادی چیز تھا تو وہ کسی اور طریقے سے بھی ہو سکتی تھی پھر وہ عمل کر لیا جائے وقت کی پابندی حاصل کرنے کے لیے اور جو ہے ہی وقت کا پابند تو بھی نواز کی ادا ادائیگی کہ اس کے لیے کے کیا چھ معنی دارد جو فارسی گندہ کیا, تو کیا مانا رکھتا ہے وہ اگر وہ پہلے سے وقت کا پابند ہے وقت کی پابندی آپ کو حاصل ہو جاتی ہے نماز کی ادائی کی سے یہ انفرادی فائدہ بتایا جا رہا ہے اجتماعی فائدہ لوگ جمع ہو جاتے ہیں کیسے جمع ہوتے ہیں جو آپ کے مسلک والے ہیں وہ ایک جگہ جمع ہو رہے ہیں دوسرے مسلک والے تو دوسری جگہ جمع ہوں گے آپ کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں اس طرح آپ ان کے خلاف لوگوں کے دل میں نفرت بٹھا رہے ہیں اسی طرح وہ دوسری مذہب میں جا کے آپ کے بارے میں اپنے دل میں نفرت لے کر آ رہے ہیں اجتماعی فائدہ کہاں ہوا تو اجتماعی بگاڑ پیدا ہو رہا ہے معاشرے کے اندر یہ تو لوگ مذہب کے نام پر نماز کے نام پر مساجد کے نام پر مسالک کے نام پر الگ الگ ہوتے جا رہے ہیں اپنے دل میں اس کے بارے میں اتنا بوست اور عداوت لے کر آ رہے ہیں کہ میں نے یہاں تک سنا ہے کہ مسالک کے درمیان یہ جنگ چھڑی ہوتی ہے کہ میں اپنا مال دے رہا ہوں چاہے وہ زکاة کے نام سے دوں یا صدقات کے نام سے دوں میں اس کو دوں یا نہیں دوں جھگڑا یہاں تک پہنچ جاتا ہے اس کی مالی مدد کرنی ہے یا نہیں کرنی ہے کیونکہ یہ تو ہمارا مخالف فریق ہے ہمارے مسلک کے خلاف ہمیشہ کوشش کرتا ہوا نظر آتا ہے تو مالی تعاون کرنا ہی نہیں کرنا قرآن تو یہاں پر واضح پیغام دے رہا ہے کہ یہ جو الفاظ بیان کیے ہیں اس کے اندر تو نہ کوئی ملک کی تقسیم آ رہی ہے نہ زبان نسل کی نہ ہی مسلک و مذہب کی اور ہمیں سمجھایا جاتا ہے کہ اس مسجد میں آپ کو چندہ نہیں ڈالنا ہے کیونکہ یہ فریق کی مسجد ہے اور یہ اللہ کے قیام کے خلاف کوشش کرنے کے لیے تیار کی گئی ہے وہ آپ کے بارے میں ایسی باتیں بتا رہا ہوتا ہے دونوں کے درمیان چپکلی چل ہے اور دو کیا آٹھ دس مسجد تو ہر مسجد محلے کے اندر موجود ہوتی ہیں اس کے بارے میں میں پہلے بھی بات بہت دفعہ بات کر چکا ہوں آئے دن اس سے بات ہوتی ہی رہتی ہے جب بھی صلاح کا لفظ آتا ہے اکثر بات اس پہ ہوتی ہی رہتی ہے تاکہ یاد دہانی بھی رہے تو جب ہم نماز کی ادائیگی کیا کرتے تھے تو ہمارے ذہن کے اندر بھی ایک بڑا شائبہ بن گیا تھا اس چیز کا کہ اب تو ہم بہت ہی پاکیزہ ہو چکے ہیں ہم وضو کے اوپر دلائل دینے کی کوشش کرتے ہیں تو کہتے ہیں وضو سے انسان صاف تو رہتا ہے دیکھو کتنے تم صاف تو آدھا غصہ لے گی تو صاف ستھرا رہنے کے لیے وضو کیا جاتا ہے اس کے علاوہ کوئی ایک فائدہ مجھے بتا دیں کوئی ایک فائدہ جو انفرادی طور پر آپ کو حاصل ہوا ہو وضو کرنے سے وہ سامنے رکھ دیا جائے اور وضو کرنے سے اجتماعی فائدہ مجھے بتا دیا جائے کہ اجتماعی فائدہ کیا حاصل ہو رہا ہے وضو کرنے سے ایک لاکھ بندوں کو بٹھا کر اگر وضو کروایا جائے تو ان کی زندگی میں کتنا اثر پڑے گا وضو کروانے سے مجھے بتا دیا جائے اور اگر فائدہ حاصل نہیں ہو رہا ہے تو کیا قرآن میں ایسی چیزوں کے بارے میں عمل کرنے پر تنبیہ کی گئی ہے جو لا حاصل ہیں کیا قرآن جب صلاح کی اقامت صلاح کی بات کرتا ہے تو کیا وقت کی پابندی کا درس دے رہا ہوتا ہے اس کا مطلب پھر مجھے یہ رہنا چاہیے کہ انفرادی طور پر میرے اندر وقت کی پابندی کا ایک معاملہ پیدا ہو رہا ہے تو کیا اللہ وقت کی پابندی پیدا کرنا چاہتا ہے آپ کے اندر ارگز نہیں وہ تو ان صلاح کو تنہا الفاشائی والنگل کے ساتھ جوڑتا ہے آپ نے وہاں سے نکال دیا کیونکہ آپ کو خود نظر آ رہا ہے کہ جب آپ نہیں رک سکے تو دوسرا کیا رکے گا چلے وہ تو دور کی بات ہے آئے دن کی جو معاملہ سامنے آتے ہیں ان لوگوں کے جو مساجد و محراب کے دار بنے ہوئے ہیں اور لوگوں کے سامنے بیان کر رہے ہوتے ہیں کہ نماز ادا کرو ایک نماز سے لے کر دوسری نماز تک آپ کی گناہوں کا کفارہ ہو جاتا ہے تو وہ اس درمیان میں اتنے گناہ کرتے ہیں کہ پھر اس کو, کو, اس کو ختم کرنے کے لیے اس کے بعد تیسری نماز کی ادائیگی کرنا پڑتی ہے لیکن پھر وہ گناہوں سے بھر جاتے ہیں اس کے بعد ان کو ایک جمعے سے لے کر دوسرے جمعے تک کا انتظار کرنا پڑتا ہے کہ آپ اس کے درمیان میں اتنے گناہ کروں گا کہ ان دونوں کے درمیان میں میرا خلاصی ہو جائے گی نہیں ہو پاتی ہے جرم کا جرائم کا ملبہ اتنا ڈال رکھا ہے کہ پھر اس کے لیے ان کو لوگوں کے چندوں سے حج اور عمرہ کرنے کی نوبت آ جاتی ہے جس ممبر و محراب پر بیٹھ کر ان سلاحت تنہا عن حشی والمنکر کی آیت بیان کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کا مطلب نماز ہے جب وہ مجمع ختم ہو جاتا ہے اور جب اکیلے میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کے وہ سارے جرائم جاری ہو جاتے ہیں جن سے وہ تنبیحات کرتے ہوئے آئے تھے لوگوں کو اسی ممبر و محراب کے اندر بیٹھ کر جو بدفعلی کی ویڈیوز آتی ہیں وہ آپ نے بھی دیکھی ہیں ہم نے بھی دیکھی ہیں ہم سب جانتے ہیں تو کیسی ہے وہ نماز جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ان صلاح کا ترجمہ نماز ہی کرنا ہے کریں اب پوچھیں سوال ایک انفرادی فائدہ بتا دیجئے اجتماعی فائدہ بتا دیجئے چلیے جو آپ کو نماز سے حاصل ہو رہا ہے وقت کی پابندی آپ کو حاصل ہو رہی ہے کتنی وقت کی پابندی ہو رہی ہوتی ہے یہاں پر تو آیا قومت صلاح واحدہ آیا ہے آپ ان کو بتا رہے ہیں کہ سلاوات کی ادائیگی اس نے کی ہے ترجمہ اس ہے نماز کی ادائیگی اور جب نماز کی ادائیگی کی بات ہے تو ذہن میں آتا ہے پانچ نمازیں اب پانچ نمازیں ادا کرنی ہے آپ کو بھائی یہاں پہ صلاح واحد سیغہ ہے اس کا مطلب ہے کہ اس نے سالات کو قائم کیا سلاوات کو قائم کرنے کے الفاظ جب ہے ہی نہیں تو پھر آپ نے کیسے اس کے اندر یہ چیز شامل کر دی ہے اس صلوات کے الفاظ بھی قرآن میں آئے ہیں وہ تو خیر ہم سیاق و سباق کے حساب سے سمجھ ہی لیں گے کہ صلوات وہاں پر آیا ہے کیسے آیا ہے اور نماز کی ادائیگی سے کہتے ہیں کہ پابندی وقت کا درس حاصل ہوتا ہے انسان وقت کا پابند ہو جاتا ہے ظاہر ہے وہ فجر کے ٹائم پہ فجر کی نماز کی ادائیگی کر رہا ہے پھر زہر کے وقت کا خیال لکھ رہا ہے کہ ظہر کے ٹائم پہ اتنا بجے زوال کا وقت ختم ہوگا تو مجھے اتنے بجے سے اب نماز شروع کرنی ہے اور اتنے وقت پر مجھے نماز کی ادائیگی مکمل کر لینی ہے اور مغرب کا وقت تو بہت ہی شارٹ ہوتا ہے عشاء کے ٹائم کی پہ پابندی کی جاتی ہے کہ یہاں سے لے کر یہاں تک اس کے انتہا اور اس کی ابتدا ہے یہاں تک مجھے ختم کر لینی ہے اب یہاں پر آپ یہ سمجھیے کہ نمازوں کو اوقات کے ساتھ خاص کرنے کی وجوہات مجھے سمجھا دی جائیں آپ تو کہتے ہیں کہ اللہ وقت اور جگہ کی قید سے پاک ہے اس ٹائم اسپیس سے وہ دور ہے یہ دنیا میں جو لیل اور نہار کے معاملات ہیں یہ تو مخلوقات کے لیے ہیں انسانوں کے لیے ہیں دیگر مخلوقات کے لیے ہیں اللہ کے لیے تو دن اور رات کا کوئی معنی ہی نہیں ہے جبھی آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ اللہ کے لیے ہم پاس کے جملے استعمال ہی نہیں کرتے ہیں جہاں پر آتا ہے وقان اللہ غفور الرحیمہ جب آتا ہے ترجمہ کیا کرتے ہیں آپ دیکھ لیجیے تراجم میں جا کر یہ نہیں کرتے کہ اللہ غفور الرحیم تھا جب کہ کانا کا مطلب تھا ہوتا ہے ہمیشہ ترجمہ کیا جاتا ہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے وجہ کیا ہے ہمیشہ آپ کو یہ درس دیا جائے گا کہ اللہ ٹائم اسپیس سے بالا تر ہے اس کے لیے یہ وقت کی قید نہیں ہوتی ہے اس کے لیے دن اور رات کی کوئی قید نہیں ہے تو پھر آپ بھی تو نماز جو ادا کر رہے ہیں وہ خالی اللہ کے لیے ادا کر رہے ہیں پھر آپ نماز کو وق کی اوقات کے ساتھ قید کیوں کر رہے ہیں کیسے کر سکتے ہیں وقت کے اوقات کے ساتھ اس کو قید کیسے کیا جا سکتا ہے کیسے کہا جا سکتا ہے کہ یہ اوقات مصنوعہ ہیں اور یہ اوقات مکروہ ہیں جب کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ خالی اللہ کی ذات کے لیے نماز ادا کر رہے ہیں پھر تو آپ کو ٹائم کا کوئی خیال رکھنے کی ضرورت ہی پیش نہیں آنی چاہیے آپ تو اپنے رب سے قریب ہو جانے چاہیے جس ٹائم بھی آپ چاہیں اس میں قید کیوں لگا رہے ہیں آپ نماز کے ساتھ اوقات کی وہ تو اوقات کی قید سے ہی باہر ہے لیکن یہ باتیں سمجھ میں اس وقت آئیں جب کہ آپ اس کو سمجھنا چاہیں گے آپ تو ایک بھیڑ چار پر چلے ہوئے ہیں ہرڈ منٹیلیٹی ہے اس میں یہ باتیں سمجھ میں کہاں آتی ہیں لوگوں میں رائج ہے معاشرے میں رائج ہے میں تو ان کو دیکھ کر کر رہا ہوں مجھے کون سا دین کسی نے سکھایا میں نے کون سا اسلام قبول کیا تھا میں نے کون سا کسی چیز کا انکار کیا تھا میں تو پیدائشی طور پر جن چیزوں کو لے کر بڑا ہوا ہوں میں نے ان کو دانتوں تھامے رکھا ہے یہی میری اخلاقیات ہے یہی میرا مذہب ہے اور یہی میرا مسئلہ ہے ہم نے اس چیز کو اس طرح سمجھا ہوا ہے جب تو ہمیں کوئی بات سمجھ میں آتی نہیں ہے نہ ہم کبھی کسی کی طرف بات کی طرف کوئی نقطہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہاں پر قرآن نے کہا وہ قوم صلاح کہ اس نے سلاد تو قائم کیا مطلب اس نے قانون کو معاشرے میں قائم کیا